کہ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم رہبر کامل کے امتیازی اوصاف، تو اس کے لیے ڈاکٹر غلام مرزا ملک صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا خطاب فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسوله الکریم محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم: اعطیت خمسا لم يعطهن احد قبلی، نصرت بالرعب مسیرة الشهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأحلت لي الغنائم، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة۔ صدق الرسول صلى الله عليه وآله وسلم۔ عزیزان گرامی، السلام علیکم۔ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد آپ کو پڑھ کے سنایا ہے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ مجھے پانچ ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں مجھ سے پہلے کسی اور کو عطا نہیں کی گئیں۔ نمبر ایک، مجھے رعب عطا فرمایا گیا ہے، اور ایسا رعب کے ایک مہینے کی مسافت وہ میرا رعب اللہ تعالیٰ نے قائم کر دیا ہے اور اس کے ذریعے میری مدد فرمائی ہے۔ دوسرے یہ کہ پوری زمین کو میرے لیے مسجد اور پاک جگہ قرار دے دیا گیا ہے۔ اور تیسرے کہ میرے لیے غنائم، مال غنیمت کو حلال ٹھہرا دیا گیا ہے۔ نمبر چار، مجھے شفاعت کرنے کا حق عطا کیا گیا ہے۔ اور نمبر پانچ، کہ مجھ سے پہلے جو نبی مبعوث کیے جاتے تھے وہ کسی خاص قوم کی طرف مبعوث کیے جاتے تھے، جبکہ مجھے پوری انسانیت کی طرف بحیثیت نبی اور رسول کے بھیجا گیا ہے۔ یہ پانچ چیزیں تو اس حدیث میں ہیں، اور اس کے علاوہ اور کچھ باتیں ہیں جو میں انشاءاللہ بھی عرض کروں گا، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بطور نبی، رسول، رہبر کامل کے امتیازی اوصاف ہیں، جو آپ سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کسی رہبر کو، نبی کو، رسول کو عطا نہیں فرمائے۔ اس میں پہلی بات یہ فرمائی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسا رعب عطا فرمایا ہے کہ ایک مہینے کی مسافت تک وہ رعب قائم رہتا ہے۔ اس زمانے میں ایک مہینے کی مسافت کا آپ اندازہ لگا لیں، ہزاروں میل تک جاتی تھی۔ فرمایا یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے رعب عطا فرمایا ہے، اور یہ رعب
شروع سے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل تھا. اس کا ایک بہت اہم واقعہ حدیث میں ہم پڑھتے ہیں, جس زمانے پہ مسلمان جس زمانے میں مسلمانوں پہ بہت ظلم ہو رہے تھے اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی بہت تشدد کیا جا رہا تھا. اس زمانے میں ایک بہت عجیب و غریب واقعہ پیش آیا. ایک شخص آیا باہر سے, اس نے ابو جہل کے ہاں ایک عرصے تک محنت مزدوری کی, کام کیا, اور جب مزدوری لینے کا وقت آیا تو ابو جہل نے اس کو بھگا دیا. اب وہ ایک ایک کے پاس جائے کہ مجھے اس شخص سے مزدوری دلا دو, کسی کی ضرورت نہ ہو. تو لوگوں نے تماشا دیکھنے کے لیے حضور کا نام لے لیا کہ یہ شخص ہے جو تمہیں مزدوری دلا سکتا ہے. اب اس کو پتہ نہیں تھا کہ حضور کون ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ابو جہل سے کیا واسطہ ہے, کیا تعلق ہے. تو وہ بڑی لجاجت کے ساتھ حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس کا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, لوگوں نے کہا ہے کہ یہ مزدوری آپ مجھے دلا سکتے ہیں, آپ دلوا دیں. آپ اٹھ کھڑے ہوئے اور اس کو لے کے ابو جہل کے گھر تشریف لے گئے, دروازے کو کھٹکھٹایا, ابو جہل باہر نکلا تو آپ نے ابو جہل سے صرف یہ کہا کہ ابھی اور اسی وقت اس کی مزدوری دے دو. اور ابو جہل اندر گیا اور دوسرے ہی لمحے اس نے وہ جتنی بھی اس کا حق بنتا تھا مزدوری آ کے فوراً اس کو دے دی. اور دیکھنے والوں کا ہجوم اور جمگھٹا بھی تھا, سب نے ابو جہل کا تماشا دیکھا کہ اس کا رنگ زرد پڑ چکا ہے اور ایک جملہ بھی اس کی زبان سے نہیں نکلا اور اس نے مزدوری فوراً دے دی. اور یہ حضور کی نبوت ہی تھی کہ ایران اور روم جو دو بڑی بڑی سلطنتی تھیں ان میں ایک تہلکہ بپا ہو گیا. مدینہ منورہ ایک چھوٹا سا شہر تھا, اتنا بڑا شہر کہ جتنے شہر میں آج کل مسجد بنی ہوئی ہے. آج مسجد نبوی جس جگہ پہ بنی ہوئی ہے, حضور کے زمانے میں مدینہ منورہ صرف اتنا ہی تھا. باقی اور آبادیاں بکھری ہوئی دور دور تھیں. مدینہ شہر جو تھا نا حضور کے زمانے میں, وہ صرف اتنا ہی تھا جتنی جگہ پہ آج مسجد بنی ہوئی ہے اب توسیع کے بعد. بمشکل چند ہزار نفوس تھے, چھوٹا سا قصبہ کہہ لیں, شہر کہہ لیں, لیکن زلزلہ تہلکہ سپر پاورز کے ہاں بپا ہو گیا. اور انہوں نے غزوہ جنگ موتا لڑی, غزوہ تبوک لڑا, 300,000 کا لشکر لے کے آئے. یہ اس لیے کہ انہیں اپنے بارے میں خطرہ پیدا ہو گیا تھا, یہ ایک روب کی کیفیت تھی. اور پھر یہ ہے کہ اسی کے ہی اثرات تھے کہ اسلام نافذ ہوا, مکہ فتح ہوا, فتوحات ہوئیں, اسلام کا غلبہ ہوا پورے عرب میں نہیں بلکہ آگے پوری دنیا میں. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا ایک روب تھا. اور فرمایا کہ پوری زمین میرے لیے مسجد بنائی گئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری سے پہلے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے کسی عبادت خانے میں جانا پڑتا تھا. آپ نے آ کے پوری زمین کو عبادت خانہ بنا دیا, جہاں چاہو سجدہ کر لو, جہاں یار کی یاد آئے وہیں سر جھکا لو, وہیں رکوع کر لو, وہیں سجدہ کر لو, پوری دھرتی کو مسجد بنا دیا گیا. اور تیسری بات کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جہاد کے نتیجے میں مال غنیمت جائز نہیں تھا, اس کے مسائل ہیں. لیکن قرآن مجید میں سورہ انفال اس موضوع پہ, انفال کے معنی اموال غنیمت ہوتے ہیں, سورہ انفال نازل ہو گئی اور مال غنیمت کو جائز قرار دیا گیا. اور اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں کہ حضور کی تشریف آوری پہ نبوت صرف وعظ کا نام نہیں تھا بلکہ ایک نظام کا
ایک پورے سسٹم کا نام تھا جس کو نافذ ہونا تھا، اور اس کے نافذ ہونے کے لیے فنڈز کی ضرورت تھی، ایک پورا سسٹم اٹھانے. اب دیکھیں نا، ایک مدینہ منورہ ایک چھوٹا سا قصبہ، چھوٹا سا دیہات، پھر وہ شہر بنتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ حضور کا معجزہ ہے کہ 10 سال کی مدت میں 10 لاکھ مربع میل علاقہ خود بخود فتح ہو کے مدینہ کے ساتھ شامل ہو گیا. 10 لاکھ مربع میل علاقہ. تو یہ جتنے علاقے یہ آئے، اور جہاں جہاں جنگیں ہوئیں وہاں مال غنیمت کا ایک پورا نظام بنا دیا گیا، اس کی ایک شرح بتا دی گئی، اور وہ حضور کے لیے، حضور کی امت کے لیے حلال قرار دے دیا گیا. اور پانچویں، چوتھی بات یہ فرمائی، اعطی تو شفاع، مجھے شفاعت کا حق دیا گیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کی نہیں بلکہ پوری انسانیت کی جہاں جہاں چاہیں گے، جیسے چاہیں گے، شفاعت فرمائیں گے. عزیزان گرامی، اللہ تعالیٰ آپ کو اگر کبھی روضہ اقدس میں لے جائے تو جو ہی آپ داخل ہوتے ہیں ریاض الجنہ سے، آگے سلام عرض کرنے کے لیے، یعنی جہاں امام کا محراب ہے اس طرف جاتے ہیں، تو وہاں ایک دروازہ ہے، دروازے کے اوپر سنہری حروف میں ایک حدیث لکھی ہوئی ہے، اور اس حدیث کے الفاظ اتنے پیارے ہیں کہ پڑھ کے انسان وجد میں آ جاتا ہے. لکھا ہوا ہے، شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، میری شفاعت میری امت کے ان لوگوں کے لیے بھی ہوگی جن سے کبیرہ گناہ ہو جائیں گے. فمن آمن بها فلحا، جس نے میری شفاعت پہ ایمان رکھا وہ میری شفاعت کا حقدار ہوگا. عزیزان گرامی، آپ نے پڑھا ہوگا کہ قیامت میں جو سب سے پہلا مرحلہ ہے وہ یہی ہے کہ لوگ کھڑے ہوں گے اور ان کا حساب نہیں ہو رہا ہوگا، دھوپ، شدید گرمی، پسینہ، پیاس، اور اس انتظار میں لوگ کھڑے ہوں گے کہ حساب شروع ہو، اور حساب شروع نہیں ہو رہا ہوگا. لوگ ادھر سے ادھر جائیں گے، حضرت آدم کے پاس، حضرت ابراہیم کے پاس، تمام انبیاء اور رسل کے پاس، کہ اتنی سی شفاعت کر دیں کہ حساب شروع تو ہو. اور اللہ کے کسی نبی کو، کسی رسول کو یہ ہمت نہیں ہوگی کہ اس دن اللہ کے حضور شفاعت کر سکے، کچھ لب کشائی کر سکے. تو آخر میں لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور حضور طویل سجدے میں گر جائیں گے. اس وقت یہ ارشاد باری تعالیٰ ہوگا، سل تعطا، اے نبی، اے محبوب، آپ مانگیے، آپ کو عطا ہوگا. اس وقت آپ شفاعت فرمائیں گے کہ اے اللہ، انسان آزردہ ہیں، دکھ میں ہیں، ان کا حساب شروع کر دیا جائے. یہ شفاعت کبریٰ کہلاتی ہے، اور یہ شفاعت صرف حضور کی اپنی امت کے لیے نہیں ہوگی بلکہ پوری انسانیت کے لیے ہوگی. تو فرمایا کہ مجھے شفاعت کی اللہ تعالیٰ نے ہمت اور حق عطا فرمایا ہے. اور پانچویں بات، اور بہت اہم بات، فرمایا کہ مجھ سے پہلے جتنے نبی اور رسول آتے تھے وہ خاص خاص علاقے کے لیے آتے تھے، لیکن میں خاص علاقے، خاص قوم اور خاص وقت کے لیے نہیں آیا ہوں، بلکہ میں پوری انسانیت کے لیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ کا رسول ہوں. بعثت الی الناس کافہ، مجھے تمام انسانوں کی طرف بطور رسول کے بھیجا گیا. قرآن مجید میں بھی ارشاد، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، ان کو بتا دیجئے کہ اے لوگو، میں تم سب کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں. شری حضور فرمائے، بعثت الی اسود و احمر، میں کالے گورے ہر ایک کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں. تو یہ پہلی بات، یہ ایک اہم بات
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف بنی اسرائیل کی طرف، صرف عربوں کی طرف، کسی خاص قوم کے لیے، کسی خاص علاقے کے لیے، کسی خاص مدت اور وقت کے لیے رسول نہیں ہے، بلکہ پوری انسانیت کے لیے، پوری روئے زمین کے لیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. جبکہ حضور سے پہلے جتنے انبیاء اور رسول تھے وہ کسی خاص قوم اور کسی خاص وقت اور کسی خاص علاقے کے لیے آتے. آپ دیکھیے انجیل پڑھیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، جب کنعان کی ایک عورت ان کے پاس آتی ہے اپنی بیٹی کا علاج کرانے کے لیے، اس کو عصب تھا، تو فرماتے ہیں کہ میں تو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا گیا ہوں. یعنی کنعان کی عورت سے وہ معذرت کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں تو بنی اسرائیل کی گمشدہ بھیڑوں کی طرف آیا ہوں. لیکن حضور کی رسالت آفاقی ہے. دو، اب اس کے بعد ایک اور اہم بات، اور وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء اور رسول تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے جو دین عطا فرمایا وہ دین تو ایک ہی تھا، پیغام تو ایک ہی تھا، عقائد تو سب کے لیے وہی وہی تھے. جو عقائد حضرت ابراہیم لے کے آئے، جو حضرت موسیٰ، جو حضرت عیسیٰ، تمام انبیاء ایک ہی عقائد لے کے آئے. لیکن انسان ابھی ارتقائی منازل طے کر رہا تھا، اس کے کچھ علاقائی تقاضے تھے، اس کے کچھ اپنے وقتی تقاضے تھے، اس لیے شریعت آہستہ آہستہ تکمیل پذیر ہو رہی تھی. مختلف انبیاء میں شریعتوں میں ذرا ذرا فرق ہوتا تھا، شریعت آہستہ آہستہ مکمل ہو رہی تھی، دین آہستہ آہستہ آخری مراحل طے کرتے کرتے اپنی معراج کو، اپنی انتہا کو پہنچ رہا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت پہ یہ اعلان کر دیا گیا، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے. واتممت علیکم نعمتی، میں نے تم پہ اپنی نعمت تمام کر دی. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور اسلام کو بحیثیت دین کے میں نے تمہارے لیے پسند کر لیا. یہ ایک اہم امتیازی وصف ہے جو حضور کو حاصل ہوا. حضور سے پہلے جتنے بھی انبیاء ہیں، جتنے بھی رسول ہیں، ان کو دین شریعت جس شکل میں دیا گیا ہے وہ ابھی تکمیل پذیر تھا، مکمل نہیں تھا. حضور کو جو دین دیا گیا ہے اور جو شریعت دی گئی ہے وہ اپنی آخری شکل میں مکمل ہو جانے کے بعد. اور ایک اور امتیازی وصف، اور بہت اہم امتیازی وصف جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کسی نبی کو، کسی رسول کو اور ان کے دین کو، ان کی کتاب کو حاصل نہیں تھا. اللہ کے نبی آتے تھے، اللہ کے رسول آتے تھے، اللہ کی کتاب لے کے آتے تھے، کچھ ہی وقت گزرتا تھا، لوگ اس کتاب میں تبدیلی کر دیتے تھے، اپنے ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے تھے، ان کی اپنی نیتوں میں خرابی ہوتی تھی، مفادات ہوتے تھے، اس کے لیے وہ کچھ آیتوں کو کاٹ دیتے تھے، کچھ اپنی طرف سے جوڑ دیتے تھے، ایڈیشن آلٹریشن کر، تحریف کر دیتے تھے. اور پھر نیا رسول آتا تھا، وہ نئی کتاب لے کے آتا تھا، اور وہ پہلی کتاب میں جو تبدیلیاں ہو جاتی تھیں ان کو وہ صاف کرتا تھا، ہٹاتا تھا، اور پھر دین اصل شکل میں دوبارہ آتا تھا. اللہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے 314 رسول بھیجے. انبیاء تو 124,000 ہیں، رسول کل 315 ہیں. حضور سے پہلے 314 کتابیں آئیں، ساری کی ساری بدل دی گئیں، سب میں تحریف ہو گئی، کوئی کتاب بھی اپنی اصل صورت میں باقی نہ رہی. پہلی مرتبہ یہ اعلان فرما دیا گیا کہ بھئی اب آئندہ ہم تمہیں دین کو بدلنے کی اجازت نہیں دیں گے، کتاب میں
قرآن میں تحریف کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. فرمایا انہا نحن نزلنا الذکر, یہ دین, یہ پیغام, یہ نصیحت ہم نے نازل کی ہے. اور آخری ہے وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, ہم اس کی حفاظت کر کے دکھائیں گے. چونکہ اس کے بعد کوئی اور رسول آنے والا نہیں ہے, اس لیے ہم اس کی حفاظت کریں گے. وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ, یہ بہت زبردست کتاب ہے. لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِن خَلْفِهِ, اس کے آگے پیچھے سے کوئی غلط چیز اس میں شامل نہیں کی جا سکتی. تنزیل من حکیم حمید, حکیم و حمید کی طرف سے اس کو نازل کیا گیا ہے. بار بار لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. لا مبدل لکلمات, اس کے کلمات کو کوئی بدلنے والا مائی کا لال نہیں آئے گا, کوئی نہیں بدل سکے گا. حد یہ ہے کہ آپ قرآن مجید کا پہلے پہلا صفحہ کھولتے ہیں تو آپ پڑھتے ہیں ذالک الکتاب, یہ آسمانی کتاب ہے. لا ریب فیہ, اس کے اصلی جینوئن ہونے میں کوئی شک نہیں. پہلا پہلا جملہ یہی ہے, یہ وہی کتاب ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں تھی, اس میں کوئی تبدیلی کوئی تحریف نہیں ہوئی ہے. یہ ایک اتنا بڑا امتیازی وصف ہے جو حضور سے پہلے کسی اور نبی کو رسول کو حاصل نہیں تھا. سب کی کتابیں بدل گئیں. توریت 3 مرتبے اس کو جلا دیا گیا, سارے نسخے جتنے بھی لکھے ہوئے تھے توریت کے. سب سے پہلے تو بخت نصر نے جب وہ فتح کیا یروشلم کو, وہ کہا کسی کے پاس توریت نظر آ گئی تو اس کے پورے گھر کو جلا دوں گا, جتنے بھی جہاں بھی توریت کے جس کے پاس نسخے ہیں سب لا کے اکٹھے مجھے دے دو. وہ سارے لا کے انہوں نے بیت المقدس میں اکٹھے کر دیے, سب کو آگ لگا دی. اور توریت کے ساتھ یہ ایکٹیویٹی 3 مرتبے ہوئی ہے, اب کہاں باقی رہے گی. وہ انجیل کا حال تو اس سے بدتر ہے, یعنی حضور سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی رفع کے بعد, آپ کے آسمان پہ تشریف لے جانے کے بعد 325 سال بعد لوگوں کے پاس انجیل کے 70 نسخے موجود تھے, اور 70 نسخوں میں سے کوئی پتہ نہیں چلتا تھا کہ انجیل کا اصلی نسخہ کون سا ہے. تو 3 دن کانفرنس کرنے کے بعد, محنت مشقت کرنے کے بعد, انہوں نے ان 70 میں سے 4 نسخوں کو اختیار کیا. ایک پہ متفق نہیں ہو سکے, جبھی تو 4 کو اختیار کیا, 4 انجیلیں ہیں نا ہمارے پاس. 70 میں سے 66 کو انہوں نے سپیوریس قرار دے دیا اور 4 نسخوں کو اختیار کیا کہ ان 4 میں سے کوئی ایک تو ہوگا. یہ سب اس لیے ہوا کہ حضور سے پہلے جتنی بھی کتابیں تھیں, دین تھا, انبیاء کی سیرت تھی, کسی کو بھی محفوظ نہیں رکھا جا سکا. لیکن حضور کی تشریف آوری پہ اللہ تعالیٰ نے یہ خود ذمہ لے لیا کہ قرآن مجید کی حفاظت ہوگی, اور صرف قرآن مجید کے الفاظ کی حفاظت نہیں ہوگی, قرآن مجید کے معانی کی بھی حفاظت ہوگی. اور قرآن مجید کے معنی جو ہیں وہ حضور کی سیرت ہے, حضور کی سنت ہے, جو احادیث کی شکل میں ہمارے سامنے آ گئی ہے. الذکر سے مراد قرآن اور سنت دونوں ہیں. یہ ایک انتہائی عظیم امتیازی وصف ہے, اور یہاں میں یہ بتانا بھی آپ کو مناسب سمجھوں گا کہ یہ کس طرح سے ہوا. اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لے لی کہ قرآن مجید کو, سنت کو محفوظ رکھنا ہے. اب اس کے لیے جو میکنزم اختیار کیا گیا ہے وہ انسان کے بس کی بات نہیں تھی. آج بھی آپ اپنا کوئی ڈاکومنٹ ہمیشہ کے لیے محفوظ کرنا چاہیں نہیں کر سکتے, آپ دعویٰ نہیں کر سکتے. آپ 200 سال 300 سال کے بعد کچھ پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں گیا. لیکن قرآن مجید کے جو انتظامات ہیں اس کی حفاظت کے, وہ انسانی انتظامات نہیں ہیں, وہ سارے ہی ما فوق الفطری ہیں. میں صرف 3 کا ذکر کرتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہوا کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ, کے دل پہ, قلب پہ جو ہی آیات نازل ہو جاتی تھیں حضور کو وہیں یاد ہو جاتی تھی. حضور نے بیٹھ کے کبھی قرآن مجید یاد نہیں کیا, بلکہ حضور کو منع فرما دیا گیا
لا تحرک بھی لسانک لتعجل بہ، وہی نازل ہو رہی ہو تو آپ اپنی زبان ہلا کے اس کو دہرانے کی کوشش نہ کریں، جلدی جلدی پڑھ کے کہ میں کہیں بھول نہ جاؤں. ان علینا جمعہ و قرآنہ، اس کو جمع کرنا، آپ کے دل میں محفوظ رکھنا، آپ سے پڑھوانا، یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو جو ہی آیات نازل ہوتی تھیں حضور کو وہی خود بخود یاد ہو جاتی تھیں کہ وہ آیات حضور کے قلب پہ، دل پہ نازل ہوتی تھیں، اور جو ہی وہ آیات حضور پہ نازل ہوتی تھیں آپ صحابہ کو پڑھ کے سنا دیتے تھے. تو صحابہ کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی جن کو حفاظ کہتے ہیں، جو سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں تھے، وہ سن کے وہی اسی وقت اس آیت کو یاد کر لیتے تھے، اور آہستہ آہستہ قرآن مجید صحابہ کے دلوں میں اتر رہا تھا اور یاد کرتے چلے جا رہے تھے. اور جب قرآن مجید مکمل ہوا ہے، یہ آخری آیت آئی ہے الیوم اکملت لکم دینکم، اور آخری سورت نازل ہوئی اذا جاء نصر اللہ، اور قرآن مکمل ہو گیا، تو اس وقت ہزاروں کی تعداد میں حفاظ کرام موجود تھے. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ صرف ایک جنگ یمامہ میں، جو کہ ریاض کے قریب ایک جگہ ہے، کیا نام ہے بیٹے اس کا جہاں ہم رہے ہیں دو سال، نہیں چھوڑیے، ریاض کے قریب ایک جگہ ہے، چھوڑ دیں، تو ریاض سے 80 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، دیکھیے میں نام بھول رہا ہوں، یمامہ اس کا پرانا نام ہے. ایک جنگ میں، اور وہ جنگ ہوئی ہے مسلمانوں کی ایک جھوٹے نبی کے ساتھ جسے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، مسلمہ کذاب کے ساتھ، اس ایک جنگ میں 800 حافظ قرآن شہید ہو گئے ایک جنگ میں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ پوری امت میں حفاظ کرام کی تعداد کتنی ہوگی. اب اہم بات یہ ہے کہ وہ دن اور آج کا دن، اس پہ ذرا توجہ کیجئے گا، 1400 سال گزر گئے، ایک دن بھی ہماری تاریخ میں ایسا نہیں آیا کہ حافظ قرآن موجود نہ ہوں. ایک دن کی بات میں نہیں کرتا ہوں، ایک منٹ، ایک سیکنڈ ایسا نہیں آیا ہے ان 1400 سالوں میں جبکہ حافظ قرآن یکلخت کہیں غائب ہو گئے ہوں، اور آپ کہہ سکیں یار تو کوئی حافظ قرآن ہی نہیں ہے، ایسا کبھی نہیں. یہ ایک تواتر اور تسلسل، ایک کنٹینیوٹی ہے حضور کے زمانے سے اب تک کہ حفاظ کرام ہمیشہ کثرت کے ساتھ موجود رہے ہیں. آپ کسی مجمع میں غلط آیت پڑھ کے دیکھیں کیا ہوتا ہے آپ کے ساتھ. اور یہاں نہیں، دنیا کے کسی مجمع میں جہاں مسلمان بیٹھے ہوئے ہوں، آپ کوئی آیت ذرا تھوڑی سی غلط پڑھ کے دیکھیں، وہیں لوگ آپ کو ٹوک دیں گے. تو قرآن مجید کو سب سے پہلے لوگوں کے سینوں میں محفوظ کر دیا گیا، اور صرف چند گھڑیوں کے لیے نہیں، چند صدیوں کے لیے نہیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. دنیا کے کسی حصے میں آپ چلے جائیے، آپ کو حافظ قرآن نظر آئیں گے. چین میں آپ چلے جائیے، امریکہ میں آپ چلے جائیے، انڈونیشیا میں چلے جائیے، آپ برما میں جائیے، آپ فلپائن میں جائیے، آپ یورپ میں جائیے، قرآن مجید کو سمجھنے والے اتنی تعداد میں نہیں ہوں گے جتنے زبانی یاد رکھنے والے ہوں گے. یہ ایک کام ہوا. اب اس کے ہوتے ہوئے قرآن مجید میں تبدیلی کا کوئی سوال نہیں. قرآن مجید کا دنیا میں ایک تحریری نسخہ بھی موجود نہ ہو، اگر سینوں میں محفوظ ہو گیا تو تبدیل نہیں ہو سکتا. دوسرا کام یہ ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جو ہی قرآن مجید کی کوئی آیت نازل ہوتی تو حضرت جبریل امین حضور کی خدمت میں یوں عرض کرتے کہ یا رسول اللہ، اس آیت کو قرآن مجید کی فلاں سورت میں فلاں آیت کے بعد اور فلاں آیت سے پہلے درج فرما دیجئے، اور وہیں درج کر لی جاتی تھی. اور حضور کی خدمت میں کاتبین وحی کا ایک پورا گروپ ہر وقت موجود ہوتا تھا، اور اس آیت کو جو ہی وہ نازل ہوتی تھی وہیں لکھ لیا جاتا تھا. اور حضور کی وفات سے قبل جب قرآن مجید مکمل ہو گیا
تو آپ سب جانتے ہیں کہ حضور نے پورا قرآن مجید رمضان شریف میں سنایا، حضرت جبریل نے سنا اور حضرت جبریل نے سنایا اور آپ نے سنا، اور صحابہ کرام قرآن مجید کے نسخے لے کے بیٹھے ہوئے تھے اور ہر شخص اپنے اپنے نسخے کی حضور کی آواز پہ تصحیح کر رہا تھا، اور قرآن مجید کے درجنوں نہیں سینکڑوں نسخے تحریر میں آ گئے۔ اب دوسری بات میں یہ کہنے لگا ہوں، اس کو بھی دھیان سے سنیے، کہ وہ دن اور آج کا دن قرآن مجید کے نسخے تحریری حالت میں ہمیشہ موجود رہے ہیں۔ اس امت کی تاریخ میں ایک دن اور ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا جبکہ قرآن مجید کے تحریری نسخے کہیں غائب ہو گئے ہوں یا قرآن کے ساتھ وہ ایکٹیویٹی ہوئی ہو جو توریت کے ساتھ ہوئی ہے، سب کو اکٹھا کر کے جلا دیا گیا ہو، انقطاع آ گیا ہو، نہیں، مسلسل تواتر ہے، تسلسل ہے، کہیں بریک نہیں آیا۔ اور حد تو یہ ہے کہ حضرت عثمان کے ہاتھ کے لکھے ہوئے نسخے، حضرت علی کے ہاتھ لکھے ہوئے نسخے آج بھی موجود ہیں۔ برٹش میوزیم میں جائیے، تاشقند میں جائیے، ترکی میں جائیے، یمن میں جائیے، حضرت کے ہاتھ کا نسخہ لکھا ہوا موجود۔ تو کتابتاً تحریری طور پہ قرآن مجید حضور کے زمانے سے لے کر کے اب تک ہمیشہ موجود رہا ہے تواتر اور تسلسل کے ساتھ۔ تبدیلی آتی، تحریف ہوتی تو کیسے ہوتی؟ اور ایک تیسرا کام ہو گیا، وہ ان دونوں سے زیادہ اہم، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام فرما دیا اور حضور نے یہ بشارت دے دی کہ میری امت میں ایک گروہ ہمیشہ ایسا باقی رہے گا، علماء حق کا، جو قرآن مجید پہ اور میری سنت پہ ہمیشہ ہمیشہ عمل کرتا رہے گا، کم تعداد میں ہوں اس کی پرواہ نہیں، لیکن ہر جگہ اور ہمیشہ موجود ہوں گے۔ تو قرآن مجید صرف سینوں میں ہی محفوظ نہیں ہوگا، صرف کتابتاً ہی محفوظ نہیں ہوگا، لوگوں کی زندگی میں محفوظ ہو جائے گا، لوگ اس پہ عمل کر کے بھی دکھاتے چلے جائیں گے، اور حضور کی وفات اور حضور کی زندگی کا زمانہ اور آج کا زمانہ، ایک دن بھی ایسا نہیں آیا کہ یہ دنیا اولیاء اللہ سے، قرآن والوں سے اور حضور کی سیرت پہ مر مٹنے والوں سے خالی ہو گئی ہو۔ ہم کہہ سکیں گے آج کوئی دنیا میں ولی زندہ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ تو کم از کم تین باتیں میں بھی عرض کر رہا ہوں، سینوں میں قرآن محفوظ، کتابت میں قرآن محفوظ، اور لوگوں کی زندگیوں میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قرآن محفوظ۔ اور یہ بات جو میں قرآن کے لیے کہہ رہا ہوں دوستو، ذرا سے کم درجے پہ اب یہی بات میں حضور کی سیرت کے بارے میں کہتا ہوں کہ جس طرح سے چند لوگ حضور کی پہ نازل شدہ وحی کی حفاظت کرنے والے موجود تھے، حفاظ قرآن اور کاتبین وحی، ایسے ہی ایک گروہ عاشقوں کا ایسا بھی بیٹھا ہوتا تھا کہ حضور کی ایک ایک سنت پہ، آپ کی ایک ایک گفتگو پہ، تقریر پہ، عمل پہ اس کی نظر ہوتی تھی، اور وہ لکھ رہا ہوتا تھا، یاد بھی کر رہا ہوتا تھا اور لکھ بھی رہا ہوتا تھا۔ تو اس زمانے میں حدیث کی کتابت کرنے والے اور حدیث کو زبانی یاد کرنے والے، حفاظ حدیث اس زمانے میں پیدا ہو گئے، اور وہ زمانہ اور آج کا زمانہ جس طرح سے کہ حفاظ قرآن موجود رہے ہیں، اسی طرح سے حفاظ حدیث بھی موجود رہے ہیں۔ ہماری پاکستان کی تاریخ میں جن 32 علماء نے پہلے پہلے ہمارے دستور کا خاکہ مرتب کیا تھا، ان میں حضرت پیر ہاشم جان مجددی بھی تھے، میں ان کی خدمت میں بہت حاضر ہوتا رہا ہوں کوئٹہ میں۔ ایک دن ایک بحث کے دوران کہنے لگے، ایک صاحب تھے، وہ کہتے کہ نہیں جی، محدث اتنی حدیثیں نہیں یاد کر سکتا، اور یہ فلاں کو اتنی حدیثیں یاد تھی، فلاں کو اتنی، یہ وہ ماننے کی بات نہیں ہے۔ تو پیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جوش میں آ گئے، کہنے لگے کہ بیٹے، تم تو بزرگوں کی بات کر رہے ہو، امام بخاری کی بات کر رہے ہو، امام ابو حنیفہ کی بات کر رہے ہو،
ان کو چھوڑ دو اب, تم بحث سے نہیں مانو گے. دیکھو میں تمہارے سامنے ایک روسیہ بیٹھا ہوں, گناہ گار آدمی بیٹھا ہوا ہوں, بیمار ہوں, 75 سال میری عمر ہے اور حافظہ بھی اب وہ نہیں ہے. لے آؤ ساری حدیث کی کتابیں, 20,000 تو میں تمہیں سناتا ہوں. 20,000 حدیث سنتے سنتے تم تھک جاؤ گے, میں سناتے سناتے نہیں تھکوں گا. تو حفاظ حدیث بھی اسی طرح سے موجود رہے. تو جس طرح سے قرآن مجید کی حفاظت کی گئی, اسی طرح سے اس سے ذرا کم درجے میں شکہ حدیث کا علم اور سنت کا علم, بہت پھیلا ہوا علم. حضور کی سنت طیبہ, حضور کی سیرت طیبہ کو بھی پورے ڈیٹیل میں ریکارڈ کر دیا گیا. اور اس فن پہ جتنی انسان نے محنت کی ہے میرے عزیز و دوستو, آج تک انسان نے کسی اور فن پہ اتنی محنت نہیں کی ہے جتنی تحقیق اور تفتیش سنت کے فن پہ ہوئی ہے, حدیث کے فن پہ ہوئی ہے. اور جتنی محقق اور مفتش ملینز کی تعداد میں, بھائی لاکھوں کی تعداد میں نہیں, ملینز کی تعداد میں آپ کو محدثین نظر آئیں گے, اسماء اور رجال کے جاننے والے نظر آئیں گے, اور ایسے ایسے لوگ نظر آئیں گے محدث کے اپنے باپ کی حدیث نقل نہیں کر رہا کہ پتہ چلا کہ باپ جو ہے وہ حکومت میں ملازم رہا ہے, پتہ نہیں کسی لالچ کے تحت کوئی حدیث غلط نقل کر دے, باپ کی حدیث نقل نہیں کر رہا. تو جس سے قرآن کی حفاظت ہوئی, بالکل اسی انداز میں حدیث کی بھی حفاظت ہو گئی, زبانی بھی, سینوں میں بھی, کتابتن بھی, اور عملی زندگی میں بھی. اب آخری بات ذرا اس پہ دھیان دیجئے, وہ یہ ہے حضور کو ایک امتیازی وصف اور ملا. میں اس پہ تھوڑا سا وقت لگاؤں گا. حضور سے پہلے ہر نبی جو آتا تھا, ہر رسول جو آتا تھا, وہ کہہ کے جاتا تھا کہ دیکھو میرے بعد فلاں آ رہا ہے, اس کا خیال رکھنا, اس کی پیروی کرنا, اس پہ ایمان لانا. توریت میں بڑی واضح قسم کی پیش گوئیاں ہیں, میں نے 50 آیتیں اکٹھی کی ہیں بائبل سے, ان کی صرف تلاوت اگر آپ کر لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ آیتیں سوائے محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور کسی پہ منطبق ہو ہی نہیں سکتی. وہ کبھی موقع ہوا تو میں عرض کروں گا. تو ہر نبی اور ہر رسول آنے والے کی پیش گوئی کر کے جاتا ہے, لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو کہہ دیا گیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبی. یہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا, آخری نبی, آخری رسول ہے. عزیزان گرامی, یہاں میں ایک اہم بات آپ کو بتانے لگا ہوں, اس پہ آپ خصوصی دھیان دیجئے. ایک نبی کے بعد دوسرا نبی کیوں آتا رہا ہے؟ 3 وجوہات کی بنیاد پہ, اس بات پہ دھیان دیجئے. ایک وجہ اس لیے ہوتی تھی کہ جو نبی آتا تھا وہ کسی خاص قوم کے لیے, خاص علاقے کے لیے, خاص مدت کے لیے, خاص وقت کے لیے ہوتا تھا. اب دوسرے علاقے کے لیے, دوسری قوم کے لیے, وہ وقت گزر جانے کے لیے ایک اور نبی کی ضرورت ہوتی تھی. حضور کی تشریف آوری پہ یہ بات ختم ہو گئی. فرمایا گیا کہ میں تو اب سب کے لیے آیا ہوں, میں کسی خاص قوم کے لیے, کسی خاص علاقے کے لیے, کسی خاص وقت کے لیے نہیں آیا ہوں. تو ایک سبب ایک نبی کے بعد دوسرے نبی کے آنے کا ختم ہو گیا. ایک نبی کے بعد دوسرا نبی اس لیے آتا تھا کہ نبوت, دین, شریعت ارتقائی منازل طے کر رہی تھی, تکمیل پذیر تھی, ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی. اس کو مکمل کرنے کے لیے اور نبی کے آنے کی, اور رسول کے آنے کی ضرورت ہوتی تھی, اس لیے اور نبی آتا تھا, رسول آتا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پہ یہ بات بھی ختم ہو گئی. فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم, دین اب مکمل ہو گیا ہے. اب دین کو مکمل کرنے کے لیے کسی اور نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے. اور عزیزو, ایک نبی کے بعد دوسرا نبی آنے کی جو تیسری وجہ ہوتی تھی اور غالباً آخری وجہ ہوتی تھی, وہ یہ ہے کہ ایک رسول کے جانے کے بعد لوگ اس کی کتاب کو, اس کی تعلیمات کو, اس کی سیرت کو, زندگی کو بدل ڈالتے تھے, تحریف کر دیتے تھے. حضور کے تشریف آوری پہ یہ سلسلہ بھی ختم ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لے لی کہ اب میں دین کو بدلنے نہیں دوں گا, تحریف نہیں کرنے دوں گا, قرآن مجید کے الفاظ کے معنی تک کو نہیں بدلنے دوں گا. تو ایک نبی کے بعد دوسرے نبی کے آنے کی جتنی بھی وجوہ ہو سکتی تھیں,
خاص طور پہ تینوں کی تینوں کا ازالہ کر دیا گیا. اب نبی کے آنے کی ضرورت کیا رہی؟ اسی کہ جس مقصد کے لیے نبی آتا تھا وہ مقاصد تو پورے کر دیے گئے، وہ اسباب تو ختم کر دیے گئے. اس لیے ختم نبوت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری رسول، آپ کی امت آخری امت، آپ کی کتاب قرآن آخری کتاب. اس کے ساتھ ہی میں دو اور امتیازی اوصاف جلدی میں بیان کر دوں. حضور سے پہلے جتنے انبیاء اور رسول آئے، ان کی دین کو بحیثیت نظام کے باقی نہیں رکھا گیا. اب دیکھیے، آپ دنیا کے کسی مذہب کو، دین کو آپ دیکھ لیں، وہ چند تعلیمات کا نام ہے، اس کا کوئی مجموعی اجتماعی زندگی کا نظام موجود نہیں ہے. کسی بھی دین کی بات کر لیں، پوچھ لیں کہ بھی تمہارا سیاسی نظام کیا ہے، تمہارا معاشی نظام کیا ہے، تمہارا عدالتی نظام کیا ہے، تمہارا قانونی نظام کیا ہے، تو کہیں گے بھئی یہ تو ہے ہی نہیں ہمارے پاس. کیوں نہیں ہے بھائی؟ تھا، گنوا دیا، محفوظ نہیں رکھ سکے. اسلام نے چونکہ اپنے نظام کو نافذ کیا ہے اور وہ نافذ رہا ہے، کہیں کلی طور پہ کہیں جزوی طور پہ، تو بحیثیت نظام کے وہ موجود ہے. اور مسلمانوں کی ہمیشہ نظر اس بات پہ ہوگی کہ اسلام بطور نظام کے نافذ ہو. اسی لیے وہ خلفائے راشدہ کے نظام، خلفائے راشدہ کے نظام، خلفائے راشدہ یہ رٹ لگاتے رہتے ہیں کہ ان کی نظر میں ایک نظام موجود ہے. اور یہ امتیازی وصف صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے کہ ایک ایسا نظام چھوڑ گئے، کس کی فرمایا گیا کہ لیلوہا کا نہارہا، اس کی رات بھی اس کے دن کی طرح سے ہے، بالکل واضح، سفید، چمکدار، شفاف. پورا نظام زندگی، پوری کی پوری زندگی کو ایک وحدت بناتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، اے اہل ایمان دین کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اور آخری بات کہ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غلبہ، تسلط، رعب، فتوحات اور غنائم جس طرح سے عطا فرمائے ہیں، آپ سے پہلے کسی نبی کو، کسی رسول کو عطا نہیں ہوئے. میں نے عرض کیا کہ 10 سال کی مدت میں 10 لاکھ مربع میل علاقہ انیکس ہو گیا، فتح ہو گیا، دنیا کا ریکارڈ ہے. دنیا میں آج تک اتنا ایسا فاتح پیدا نہیں ہوا جو 1 سال میں 1 لاکھ مربع میل انیکس کر لے. 10 سال میں 10 لاکھ مربع میل. اور اس ساری فتوحات کے دوران 83 جنگیں ہوئیں، دونوں جانب سے جتنے لوگ قتل ہوئے 536 ان کی تعداد، وہ اتنی تو ہمارے پتنگ بازی میں مر جاتے ہیں، اتنے تو روز روڈ ایکسیڈنٹس میں مر جاتے ہیں لوگ. یہ ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیازی اوصاف. ہماری جانیں، ہماری روحیں، ہمارے ماں باپ حضور کے نام پہ قربان ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سوالات کر لیجیے. جی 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 ارشاد باری تعالیٰ، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے میدان میں سرگرم عمل کیا گیا ہے. تمہارا کام ہے تامرون بالمعروف، نیکی کا امر کرتے ہو، حکم کرتے ہو، وتنہون عن المنکر، برائی سے روک دیتے ہو. وتؤمنون باللہ، اللہ پہ ایمان رکھتے ہو. بات یہ ہے کہ اس امت کا جو اصل مینڈیٹ ہے وہ یہی ہے،
کہ اسے پوری انسانیت کے لیے میدان کار میں لایا گیا ہے، دین کو سمجھیں سمجھائیں زبان کے ذریعے، اور اللہ اختیار دے دے تو طاقت کے ذریعے امر ہو، حکم ہو نیکی کا اور برائی سے روک دیا جائے۔ تو یہ جہاد کا عمل ہے، یہ دعوت کا عمل ہے، اور یہی عمل ہے جس کے لیے انسان کو پیدا کیا گیا ہے۔ اور اس امت کو بہترین امت اسی لیے کہا گیا ہے کہ اس کام میں، دعوت اور جہاد کے کام میں، یہ امت باقی تمام امتوں سے بازی لے جائے گی۔ اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور امتیازی وصف ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ تمہاری امت کی مثال ان لوگوں کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو مزدوری، کہ ایک مالک نے مزدوروں کو کام کے لیے مزدوری پر رکھا، انہوں نے دوپہر تک کام کیا، پھر کام چھوڑ کے بھاگ گئے، تو ان کو تھوڑی سی مزدوری دے دی گئی۔ پھر اور لوگ مزدوری پہ آ گئے، انہوں نے دوپہر سے کام کیا اور عصر کے وقت وہ بھی چھوڑ کے بھاگ گئے، ان کو بھی تھوڑی سی مزدوری دے دی گئی۔ پھر اور لوگ آئے، انہوں نے عصر کے وقت سے کام کیا اور مغرب تک کام انہوں نے مکمل کر دیا، تو مالک نے ان کو سارے دن کی مزدوری دے دی خوش ہو کے۔ فرمایا تم وہ امت ہو، تم سے پہلی جو امتیں آئیں کام تو انہوں نے بھی کیا لیکن درمیان درمیان میں چھوڑ کے بھاگ گئے، تم اس کام کو انجام دہی اس کی کر دو گے۔ یہ ہے خیرہ امت، بہترین امت ہے جو اللہ تعالیٰ کے اس کام کو مکمل کر دے گی۔ جی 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 تمام انبیاء دین لے کر آئے، اور تمام انبیاء کا ایک ہی دین تھا اور وہ اسلام تھا۔ اس دین پہ عمل کرنے کے لیے آگے جو تفصیلات ہوتی ہیں ان کو مذہب کہا جاتا ہے۔ ایک کام کرنے کے کئی طریقے ہوتے ہیں، بنیادی کام تو ایک ہی ہوتا ہے لیکن اس کام کو کرنے کے آگے طریقے کئی ہوتے ہیں۔ نماز پڑھنے کا حکم ہے لیکن حضور نے نماز کئی طریقے سے پڑھی ہے، ہاتھ باندھ کے پڑھیے، ہاتھ سینے پہ بھی باندھ کے پڑھیے، ہاتھ ناف پہ بھی باندھ کے پڑھیے، رفع یدین کیا بھی ہے، رفع یدین چھوڑا بھی ہے۔ اب اس طریقے سے کر لیں، اس طریقے سے کر لیں، اس طریقے سے، یہ سب مذاہب ہو جائیں گے لیکن دین ایک ہی رہے گا بنیاد۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی دین لے کے آئے ہیں لیکن آپ کی تشریف آوری پہ دین کے ساتھ ساتھ مذہب اور شریعت مکمل ہو گئی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ابھی وقت ہوا چاہتا ہے اور وقت کم ہے، بغیر کسی وقفے کے میں ڈاکٹر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ دوسرے لیکچر کے لیے تشریف لائیں۔ دوسرے لیکچر کا موضوع ہے معلم حقیقی کا نظام تعلیم و تربیت، بہت اہم موضوع ہے، اور اس کے حوالے سے بھی آپ کے ذہنوں میں جو بھی سوال ابھرے خطاب کے بعد آپ وہ پوچھ سکیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول الکریم محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق، وقال تعالی یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم۔ صدق اللہ العظیم۔ عزیزان گرامی، السلام علیکم۔ موضوع ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت معلم، آپ کا نظام تعلیم و تربیت۔ عزیزان گرامی، نبوت کی ابتدا اس آیت سے ہوتی ہے، اقرأ پڑھیے، بسم ربک اپنے پروردگار کے نام سے، الذی خلق جس نے پیدا کیا۔ معلوم ہوا کہ صرف علم حاصل نہیں کرنا بلکہ علم کے رشتے کو اللہ کے نام سے جوڑنا ہے، اس لیے کہ صرف علم جو ہے وہ کافی نہیں ہوتا، وہ خطرناک بھی ہوتا ہے۔ بڑے بڑے مجرم بڑے بڑے صاحب علم ہوتے ہیں،
وہ شخص جس نے ہیروئن ایجاد کی وہ کوئی ان پڑھ آدمی تو نہیں تھا, سائنسدان تھا. صرف علم کافی نہیں ہے بلکہ علم کے ساتھ اللہ کے نام کا جوڑ ضروری ہے. اور نبوت کی بنیاد یہ ہوتی ہے, ہر نبی کا بنیادی اور پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ علم اور آگہی کو اللہ کے نام سے جوڑ دیتا ہے, وہ معرفت بن جاتی ہے. اسی لیے ایک روایت یوں بھی آتی ہے, فرمایا کہ العلم علمان, علم دو طرح کے ہوتے ہیں, علم الابدان و علم الادیان, یا علم الادیان و علم الابدان, دین کا علم اور بدن کا علم. یا یوں کہا جائے کہ دینی علوم اور سائنسی علوم. انگریزی میں کہوں گا کہ نارمیٹیو سائنسز اینڈ پازیٹیو سائنسز, اخلاقی علوم اور طبیعی علوم, یہ دو علم ہوتے ہیں. میں ایک بگڑے ہوئے سائنسدانوں کے مجمع میں بیٹھا ہوا تھا جن کی نظر میں علم سارے کا سارا صرف سائنس کا نام ہے, اور ان کے نزدیک دین کا علم, اخلاق کا علم, نارمز کا علم, اقدار کا علم کوئی حیثیت نہیں رکھتا. تو مجھے تنگ آ کے ایک مثال دینی پڑی, اور مثال یہ ہوں ہے کہ ایک کارپینٹر, ایک بڑھئی شطرنج کی بازی بہت خوبصورت بناتا, وہ شطرنج کا بورڈ بناتا ہے جس میں 64 خانے ہیں, وہ شطرنج کے مہرے بناتا ہے, اس میں بادشاہ, اس میں ملکہ, وزیر اعظم, گھوڑا, ہاتھی, پیدل جو بھی ہوتے ہیں وہ سارے مہرے بہت خوبصورتی سے وہ بناتا ہے اور بیچتا. اب چونکہ وہ بڑھائی وہ شطرنج کی بازی خود بنا رہا ہے, اس کو پتا ہے کہ میں نے یہ لکڑی سے بنائی ہے, یہ فلاں فلاں چیز سے بنائی ہے, یوں اس کو میں نے تیار کیا ہے, تو اس کے دماغ میں ایک خناس یہ بھی ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ شطرنج کی کھیل کو مجھ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. نہیں بھائی, شطرنج کا کھیل تو اور چیز ہے. شطرنج کے خانے بنا لینا, لکڑی سے اس کو گھڑ لینا, کارپینٹری کا کام کر لینا, اس کے مہرے بنا لینا, میاں یہ ایک فن ہے اور یہ بھی ضروری فن ہے, یہ نہ ہو تو کوئی شطرنج بھی نہ کھیلے, بہت ضروری فن ہے, اسے ہم انکار نہیں کرتے. لیکن بڑھائی کا کام بڑھائی کا کام ہے, وہ شطرنج کے کھلاڑی کا کام تو کوئی اور ہوتا ہے. شطرنج کی چالیں تو بڑھائی نہیں جانتا. جب اس کو بیٹھ کے کھیلیں گے اور اس میں کہ یہ کوئین کی چال ہے اور یہ بادشاہ کی چال ہے اور یہ چیک میٹ ہو گیا, وہ بیچارہ کارپینٹر تو ان باتوں کو نہیں جانتا. یہ سائنسدان بیچارے کارپینٹر ہیں, یہ بڑھائی ہیں, یہ طبیعی علوم کو جاننے والے, یہ ماڈرن سائنسز پہ بہت دعوے رکھنے والے, یہ کارپینٹر سے زیادہ نہیں ہیں. آگے جو چیز بنی ہوئی ہے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے, اس کا تعلق نارمز کے ساتھ ہے, اقدار کے ساتھ ہے, اخلاق کے علم کے ساتھ ہے, دین کے علم کے ساتھ ہے, اس کا تعلق سنت اور سیرت کے ساتھ ہے. پوزیٹیو سائنسز, طبیعی علوم, سائنس یہ صرف بتاتی ہے کہ فلاں چیز یوں ہے, اس میں یہ چیزیں, اس کے نسخے میں فلاں فلاں چیزیں ہیں, یہ اس کے انگریڈینٹس ہیں. لیکن نارمیٹیو سائنسز, علم الادیان بتاتے ہیں کہ اسے یوں ہونا چاہیے, اس کا استعمال یوں کرنا چاہیے, دس از ہاؤ اٹ آٹ ٹو بی, یہ کام نارمیٹیو سائنسز کا ہے. تو ان دونوں کو جب تک ہم ساتھ ملائیں گے نہیں, العلم نہیں بنے گا, دی نالج نہیں بنے گا, وہ ایک جزوی قسم کی معلومات رہ جائیں گی, وہ جزوی قسم کی واقفیت ہوگی, وہ العلم نہیں کہلائے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات پہ سب سے زیادہ زور دیا ہے کہ العلم حاصل ہو, اور دین کا علم ہو تو ساتھ دنیا کا علم بھی ہو, اور دونوں میں ایک حسین امتزاج ہو.
دیکھیے فرمائے وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عُدُوَّ اللَّهِ وَعُدُوَّكُمْ. اب اس آیت کو اگر آنکھیں کھول کے پڑھا جائے تو فزکس کا اور کیمسٹری کا اور ماڈرن سائنسز کا علم, وہی جو بڑھائی کا علم ہے, اس کا حصول فرض ہو جاتا ہے ازروع قرآن. فَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ, دشمن کے مقابلے میں جتنی تیاری زیادہ سے زیادہ ممکن ہے کر ڈالو. میرے لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ گئی کہ نہیں آئی؟ اس میں ایٹمی طاقت بننے کا حکم آ گیا کہ نہیں آیا؟ اور ظاہر ہے کہ ماڈرن سائنس پڑھے بغیر تو حاصل نہیں ہوگا. اعدوا لہم, دشمن کے مقابلے میں تیاری کرو, ما استطعتم, جتنی زیادہ سے زیادہ ممکن ہو, من قوہ, قوت کے حصول میں, من رباط الخیل, زیادہ سے زیادہ گھوڑے باندھ کے زیادہ سے زیادہ چھاؤنیاں بنانے کے سلسلے. ترہبون بہ عدو اللہ وعدوکم, اللہ کے دشمن کو اور اپنے دشمن کو رعب کے عالم میں رکھو, دب کے رہے, تمہیں میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے. جنگ کی اتنی تیاری کرو کہ جنگ ہونے کا امکان نہ رہے. اب جنگ کی اتنی تیاری کرو تو ظاہر ہے کہ یہ تو پھر سائنس کا محکمہ ہے, اس میں تو ایٹمی طاقت آ جائے گی, اس میں تو لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ جائے گی. اور پھر فرمائے من قوہ, قوت کے ذریعے, اور قوت کی آپ نے تعریف فرمائی, قربان جائیے حضور کے الفاظ پہ, فرمائے الا ان القوت ہی الرمی, یاد رکھنا کہ قوت جو ہے دو بدو آ کے لڑنے کا نام نہیں ہے, قوت دور سے پھینک کے مارنے کا نام ہے. دیکھیے 1400 سال پہلے کیا فرمایا, الا ان القوت ہی الرمی, قوت اس بات کا نام ہے کہ دور سے پھینک کے مار دو. وہ یہی بات ہے, وجہ ہے کہ مسلمانوں نے یہ ساری توپ خانے اور منجنیق اور یہ سب چیزیں جو ہیں, یہ مسلمان اس معاملے میں سب سے منجنیق ہے مسلمانوں کی ایجاد. تو پہلی بات, تعلیم اور تربیت میں توازن, دین کا علم اور دین کے علم کے ساتھ ساتھ دنیا کا علم. عزیزان گرامی, ذرا یاد رکھیے گا, ہماری قوم کا سب سے بڑا مسئلہ دین اور دنیا کی جدائی کا مسئلہ ہے. ایک طرف ہیں جو لوگ وہ صرف دین کا علم حاصل کر رہے ہیں, ان کو دنیا سے کوئی غرض نہیں, پتہ ہی نہیں دنیا کا, سائنس کا پتہ ہی نہیں, جدید مسائل کا کوئی علم ہی نہیں بیچاروں. دوسری طرف ہے لوگ دنیا کا علم حاصل کر رہے ہیں, ماڈرن سائنسز کا علم حاصل کر رہے ہیں, ان کو اخلاقیات کا, سیرت سازی کا, کردار سازی کا کوئی پتہ نہیں. پتہ چلا کہ ڈاکٹر بن گئے, انجینئر بن گئے, بیوروکریٹ بن گئے, ٹیکنوکریٹ بن گئے, پارلیمنٹیرین بن گئے, ذرا سا چھلکا اتارا تو پتہ چلا کہ تو انسان تو بنے نہیں تھے. ان دونوں کو جمع کر دینا ایک توازن کے ساتھ, اس سے العلم بنتا ہے. اور دوسری بات, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسان کو مقصدیت عطا فرمائی. ایک تو انسان کی سطح یہ ہے کہ وہ اسی فکر میں رہے کہ مجھے کھانا ہے, پینا ہے, سونا ہے, پہننا ہے, اچھا لباس, اچھی خوراک, اچھی رہائش چاہیے مجھے, ہاں اچھی بیوی چاہیے, یہ اس کے حیوانی مطالبات ہیں. یہ ساری ضرورتیں گدھا بھی پوری کر لیتا ہے, جتنا آپ اس پہ زور لگا باندھ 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 کے رکھیں, وہ کھا بھی لے گا, وہ پی بھی لے گا, وہ کسی گدھی کے ساتھ رشتہ بھی جوڑ لے گا. یہ حیوانی تقاضے ہر حیوان پورے کر کے رہتا ہے. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسان کو اس حیوانی سطح سے بلند فرما دیا کہ یہ چیزیں تمہیں از خود ملیں گی, ان کے پیچھے نہیں بھاگنا. تم تو کسی سائیں کے بندے ہو, تمہارا کام تو اس کے پیار میں تڑپنا ہے, تمہیں تو اس آقا کی نوکری کرنی ہے, یہ سب چیزیں تمہیں خود بخود ملتی چلی جائیں گی. وہ میاں جوشت گدھے کو باندھ کے رکھتا ہے, وہ اس کو چارہ نہیں ڈالتا, وہ اس کو پانی نہیں پلاتا, وہ اس کو سائے میں کھڑا نہیں کرتا. اگر ایک عام معمولی, ایک ان پڑھ جاہل غریب انسان اپنے باندھے ہوئے گدھے کے ساتھ یہ کر سکتا ہے, تو ہم اپنے سائیں سے کیا توقع رکھیں بھائی, وہ ہمیں کیا کچھ نہیں دے گا.
اس لیے ہمیں یہ بتایا گیا, وہ جو علامہ کہتے ہیں نا لذت آشنائی, کہ یہ کہیں سے حاصل کر لو. دو عالم سے بیگانہ رکھتی ہے دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. حضور نے جو ہمیں علم اور جو تربیت عطا فرمائی ہے وہ اس لذت آشنائی کے راستے سے ہے. اس میں ایک اہم بات جو قرآن مجید بار بار کرتا ہے اور مختلف پیرایوں میں بیان کرتا ہے, حضور کی تعلیم و تربیت کو قرآن مجید میں ایک لفظ سے تعبیر کیا ہے اور وہ ہے حیات, زندگی. یہ ہے زندگی تمہارے لیے. حضور کی تعلیم, حضور کی تربیت سے تمہیں زندگی ملتی ہے, اور جو اس سے محروم رہ گیا وہ مردہ ہے, مردہ ہے. مانگ کے لایا ہے فرنگی سے نفس, گرچہ مکتب کا جوان زندہ نظر آتا ہے, مردہ ہے. مانگ کے لایا ہے فرنگی سے نفس. یہ حیات, دیکھیے آیت کے الفاظ پہ غور کریں, یا ایھا الذین آمنوا, اے اہل ایمان, استجیبوا للہ وللرسول, اللہ اور اللہ کے رسول کی ندا پہ لبیک کہو, اذا دعاکم, جب وہ تمہیں پکاریں, لما یحییکم, اور اس بات کے لیے پکاریں جو تمہیں زندگی عطا کرنے والی ہے, جو حیات بخش ہے. اب دیکھیے قرآن کس چیز کو حیات کہتا ہے. ایک تو حیوانی زندگی ہے جو میں نے ابھی عرض کیا, کھانا پینا سو جانا اور لذت پرست, اس کو قرآن موت قرار دیتا ہے. ایک حیوانی, اس حیوانی سطح سے ذرا سا بلند ہوں گے تو اس کو قرآن حیات کہتا ہے. اس بات کو دیکھیے حضرت علامہ نے کتنی خوبصورتی سے بیان کیا ہے. وہ کہتے ہیں خود بدانی قدر تن از جاں بود, اتنی سی بات تو تم خود جانتے ہو کہ اس بدن کی ساری قیمت جو ہے وہ جان کے دم قدم سے ہے. جسم میں جان ہو تو جسم قیمتی ہے. میں ایک گردہ کسی سے مانگنے جاؤں کہ یار ایک گردہ مجھے ٹرانسپلانٹ کرانا ہے, تو دیکھیے وہ ایک لاکھ سے کم پہ بات نہیں کرتا, ڈیڑھ دو لاکھ سے کم پہ کوئی بات نہیں کرتا. ایک گردے کی بات کر رہا ہوں, کبھی باقی اسپیئر پارٹس کی آپ اگر بات کریں جسم کے, تو انسان کا ایک جسم جو ہے وہ اربوں روپے پہ بھی جا کے اس کی قیمت کا اندازہ نہیں لگایا جا. ایک آنکھ کی قیمت ذرا لگائیے, ایک جگر کی قیمت ذرا لگائیے. ایک صاحب آپ کہتے ہیں مجھے اپنی ماں کا جگر ٹرانسپلانٹ کرانا ہے, تو میں کتنا خرچہ کرنے کا, 90 لاکھ روپے, ایک جگر کے 90 لاکھ روپے. اور دل ٹرانسپلانٹ کرانا, کوئی اندازہ نہیں ہے اس کا. لیکن فرمایا کہ اس سارے جسم کی قیمت اس وقت تک ہے جب تک اس میں جان موجود ہے. اگر اس میں سے جان نکل جائے تو آپ کہتے ہیں جلدی سے دفن کرو یار, یہ ڈکے ہو جائے گا, بدبو پڑ جائے گی, برداشت نہیں ہوگا, بدنامی ہوگی. فرماتے ہیں خود بدانی قدر تن از جاں بود, اتنی بات تم خود جانتے ہو کہ اس بدن کی قیمت جان کی, روح کی وجہ سے ہے. اور فرماتے ہیں کہ قدر جاں از پرتر جانا بود, اتنی سی بات اور سمجھ لو کہ جس طرح یہ جسم جان کے بغیر بیکار ہے, یہ جان پرتوے جانا کے بغیر بیکار ہے. قدر جان از پرتوے جانا بود, اگر محبوب حقیقی کا پرتو نہ پڑے, اگر اس کی محبت دل میں نہ اترے, اگر اس سے رشتہ استوار نہ ہو, تو جان بھی بالکل اسی طرح سے, روح بھی بالکل اسی طرح سے بیکار ہے جیسا کہ جسم جان کے بغیر. اب دیکھیے قرآن مجید اس بات کو کتنی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے. فرماتے ہیں ما یستوی الاعمى والبصیر ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما یستوی الاحیاء ولا الاموات ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور. ما یستوی, برابر نہیں ہوتے, الاعمى والبصیر, اندھا اور دیکھنے والا کبھی برابر نہیں ہوتے. ولا الظلمات ولا النور, اندھیرے اور نور ایک برابر نہیں ہوتے. ولا الظل ولا الحرور, سایہ, ٹھنڈا گھنا سایہ اور تیز چلچلاتی دھوپ ایک برابر نہیں ہوتے. وما يستوي الاحياء ولا الاموات,
اور زندہ لوگ اور مردہ لوگ برابر نہیں ہوتے. اور یہاں زندہ سے مراد آپ سمجھ رہے ہیں کہ قرآن کیا کہنا چاہتا ہے, ان اللہ یسمع من یشاء, اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی بات سنوا دیتا ہے. وما انت بمسمع من فی القبور, اور جو لوگ قبروں میں چلے گئے ان کو آپ اپنی بات نہیں سنا سکتے. ایک جگہ فرمایا کتاب, یہ قرآن مجید کتاب ہے, انزلناہ الیک, ہم نے آپ کی طرف نازل کر دی ہے, لتخرج الناس من الظلمات الی النور, تاکہ لوگوں کو آپ اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لے آئیں. یہ اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لے آنا, یہ موت سے نکال کے زندگی میں لے آنا ہے. وہ خوب مجھے شعر اچھا لگتا ہے, جب میں سیرت طیبہ کا مطالعہ کرتا ہوں تو یہ شعر بار بار زبان پہ آتا ہے کہ زندگی آپ کی عنایت ہے ورنہ ہم لوگ مر گئے ہوتے, زندگی آپ کی عنایت ہے ورنہ ہم لوگ مر گئے ہوتے. بات یہ ہے کہ اگر یہ زندگی نہ ہو تو بقول علامہ اقبال کے, انسان کا علم, انسان کی ساری سائنسدانی, اس کا فلسفہ, اس کی لغت دانی, سب کچھ اس نیام کی طرح سے ہے جس میں سے تلوار نکال لی گئی ہو. فرماتے ہیں کہ عشق کی تیغ جگر دار اڑالی کس نے, علم کے ہاتھ میں خالی ہے نیام اے ساقی. اگر یہ عشق نہیں ہے, یہ حیات نہیں ہے, یہ اللہ کے اور اللہ کے رسول کے ساتھ تعلق نہیں ہے, یہ پرتوے جانا اگر نہیں ہے تو مردہ ہیں, پھر ہاتھ میں خالی نیام لیے پھرتے ہیں. فرمایا کہ دانش دین و علم و فن, بندگی حوث تمام, عشق گرہ کشائے کا فیض نہیں ہے عام ابھی. اور ایک خوبصورت شعر جو کہ خواتین کے لیے کہا انہوں نے تعلیم و تربیت کے حوالے سے, کہ بطول باش و پنہا شو عظیم اثر, کہ اے بی بی سید بطول, سید فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بن جا, ان کے نقش قدم پہ چل, وہ پنہا شو عظیم اثر, اس زمانے سے, جدید زمانے سے چھپ جا, حجاب میں چلی جا, کہ در آغوش شبیر بغیری, تاکہ تیری آغوش میں بھی کوئی شبیر پرورش پا سکے. عزیزان گرامی, تعلیم و تربیت کے حوالے سے میں ایک اہم بات آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم و تربیت میں بھی دین اور دنیا کی تفریق مٹا دی. دینی علوم کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم کا بھی اسی قدر اہتمام فرمایا. حضرت زید بن ثابت کو حکم دیا کہ سریانی زبان سیکھیں, صحابہ کو حکم دیا کہ باہر کے لوگوں کی زبان سیکھیں, اور ایک بہت ہی خوبصورت ارشاد ہے, من تعلم لغت قوم آمن شرہم, جس نے کسی دوسرے قوم کی زبان کو سیکھ لیا ان کی شر سے بچ گیا. تو آپ نے صحابہ کو حکم دیا کہ باہر کے لوگوں کی زبانیں سیکھیں. زید بن ثابت نے سریانی زبان سیکھی, اس زمانے کی وہ ایک اہم زبان تھی. اسی طرح سے آپ نے صحابہ کرام کو اس دور کے جتنے بھی رائج الوقت علوم تھے سب سیکھنے کا آپ نے حکم دیا, اور علم کی طرف جتنی آپ نے توجہ دی ہے میرے خیال میں کسی اور چیز کی طرف آپ نے توجہ نہیں دی. میں نے کل عرض کیا تھا کہ دین کا اصل مقابلہ جو ہے وہ جاہلیت سے ہے. اس سلسلے میں بے حد حکمت کے ساتھ آپ نے تربیت فرمائی ہے, اور لوگوں کے اندر اگر شخصیت ٹوٹ پھوٹ گئی ہے تو اس کو فوراً جوڑا ہے. تربیت کا دیکھیے کیا ایک حکیمانہ انداز ہے. آپ نے چند صحابہ کو بھیجا مارکے پہ, فوج گئی, بھاگ کے آ گئے میدان جنگ سے.
اب انہوں نے کہا کہ اب حضور کے سامنے کیسے جائیں؟ طے کیا کہ بھی حضور کے سامنے تو جانا پڑے گا. میاں جاؤ اور صاف صاف کہہ دو کہ جی ہم سے یہ غلطی ہو گئی، آئندہ نہیں کریں گے. تو آئے منہ لٹکائے ہوئے اور کہتے ہیں یا رسول اللہ نحن فراریون، یا رسول اللہ ہم میدان سے بھاگے ہوئے لوگ ہیں، فرار شدہ لوگ ہیں. فرمایا اللہ بلن تم کراریون، تم فراری نہیں ہو، تم کراری ہو، تم پلٹ کے حملہ کرنے والے ہو. تم تو یہ عزم کر کے آئے ہو کہ آئندہ ایسا نہیں کرو گے، تو اب کہاں بھاگے ہوئے رہے تم، اب تو تم قرار بن کے آئے ہو. دیکھیے یہ ایک تربیت ہے عزیزان گرامی. دین بنیادی طور پہ دو باتوں کا نام ہے، حقوق اللہ اور حقوق العباد. حقوق اللہ پھر دو باتوں کا نام ہے، عقیدہ اور عبادت. حقوق العباد پھر دو باتوں کا نام ہے، اخلاق اور معاملات. یوں دین چار چیزوں کا نام بنتا ہے، عقیدہ، عبادات، اخلاق اور معاملات. تربیت شروع ہوتی ہے عقیدے سے، عقیدہ آتا ہے علم سے. یقین، ایمان، عقیدہ کس بات کا نام ہے؟ وہ بھائی اس بات کا نام ہے کہ پہلے آپ ایک چیز کو جانتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں، پھر کوئی بات سمجھ میں آتی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتی، پھر پوچھتے ہیں، پھر کچھ سمجھ میں آ جاتی ہے بات، کچھ تھوڑی سی رہ جاتی ہے، سوچتے ہیں، پھر پوچھتے ہیں. یوں سوچتے پوچھتے سوچتے پوچھتے بات اچھی طرح سے سمجھ میں آتی ہے، آپ کے دل میں اتر جاتی ہے، دل میں بیٹھ جاتی ہے، اس کو عقیدہ کہتے ہیں. جب یقین آ گیا بھائی بات، کنوکشن، کنوینس ہو گئے بھائی. پہلا عمل جو ہے وہ عقیدے کا ہے، اس میں شعوری محنت ہوتی ہے، اس میں علم سیکھنا پڑتا ہے. زبانی سیکھیں، تحریری سیکھیں، پڑھ کے سیکھیں، لیکن بات جب تک سمجھ میں نہیں آئے گی، دل میں نہیں اترے گی، وہ عقیدہ نہیں. سنی سنی بات عقیدہ نہیں ہوتی ہے دوستو، سن لیا تو ایسے ہی ہوگا، یہ عقیدہ نہیں ہے، یہ شک ہے. ایسا ہی ہوگا یہ یقین نہیں ہے، یہ شک ہے، یہ ایمان نہیں ہے، یہ ایمان کا نہ ہونا ہے. ایسا ہی ہے اور یہی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور چیز کا امکان ہی نہیں ہے، یہ ہے ایمان. یہ بات پکی طرح سے دل میں ٹھک جائے اور دماغ صاف ہو جائے اس پہ کہ ہاں یہی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. پہلی تربیت یہ ہے. اور صحابہ کو حضور نے ایمان پہ مجبور نہیں کیا، بار بار سوچا بھی سوچو سوچو. ابو سفیان نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو پتہ چل گیا کہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. میں یا رسول اللہ اس بات پہ ذرا شک ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں یا نہیں. آپ فرمایا کوئی بات نہیں، ابھی اور سوچو، مہلت دی. اور اللہ تعالیٰ نے بات دماغ میں ڈال دی کہ ہاں یار. عدی بن حاتم آیا اور یہی سوچتے ہوا ہے کہ حضور جو ہیں وہ سربراہ مملکت ہیں، بادشاہ ہیں. تو ابھی عدی کھڑا ہوا تھا کہ ایک بڑھیا غریب عورت آئی، اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے تو آپ سے وقت چاہیے. آپ نے قبیلے کے سردار کو، عدی بن حاتم کو چھوڑ دیا اور اس بڑھیا عورت کے ساتھ گلی کے نکڑ میں کھڑے رہے اور پیار محبت سے اس کی باتیں سنتے رہے. بڑھیا جب خود ہی باتیں مکمل کر کے چلی گئی، اس وقت آپ عدی بن حاتم کی طرف متوجہ ہوئے. اس عدی نے کہا کہ یہ شخص بادشاہ نہیں ہو سکتا، یہ صرف رسول ہے. اس بات کا جب تک کہ اطمینان نہ ہو کہ یہ بات یوں ہی ہے، عقیدہ نہیں ہوتا. پہلی بات عقیدہ، علم عرفان کے راستے سے، علم و اذعان کے راستے، اس کے بعد عبادات. یہ عبادات جو ہیں یہ تربیتی نظام ہے، عقیدہ علم کے راستے سے اور تربیت عبادات کے راستے سے. نماز، نماز با جماعت کا نظام، زکوٰۃ، روزے، حج، عمرہ، یہ سارا انسان کے تزکیے کا. اور پھر قرآن مجید کی تلاوت، اس کو کثرت سے پڑھنا، پھر کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا، اور پھر ان سب
کو حضور کی نگرانی میں، حضور کی صحبت میں، حضور کی توجہ خاص میں ادا کرنا، یہ تربیت ہے. اور یہ سارا کچھ ہوتے ہوئے دین کے کام میں لگ جانا، دعوت میں مشغول ہو جانا، جہاد میں لگ جانا، مال، وقت اور جان کی قربانی کر دینا، یہاں کی تربیت مکمل ہو جاتی. عزیزان گرامی، میں گفتگو کو یہی محدود کرتا ہوں، اس لیے کہ مجھے پتہ ہے کہ اس موضوع پہ آپ کی طرف سے سوالات زیادہ ہوں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آخر میں ایک بات میں عرض کر دوں کیونکہ وہ ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ ساری تربیت میں جو چیز غالب ہے وہ حضور کا محبت بھرا مزاج ہے. اس میں کہیں سزا کا پہلو نہیں ہے. میں اسی لیے اکثر اساتذہ کو کہتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 23 سالہ تربیت کے دور میں کسی صحابی کو سزا نہیں دی. کسی شاگرد کو، جیسے ہمارے یہاں ہے کہ وہ کہ ڈنڈے سے ہی سارے کام چلائے جاتے ہیں، محبت کے زور پہ ہوتا ہے. نظام تعلیم میں حضور کی تعلیم و تربیت کی روشنی میں میں ایک اہم بات کہنا چاہتا ہوں کہ وہ استاد جو بچے میں تعلیم کا شوق نہیں پیدا کر سکتا، وہ بچے کو مارنے پہ مجبور ہو جاتا ہے. اور جو مارنے پہ مجبور ہو جائے اور شوق پیدا نہ کر سکے، بحیثیت استاد کے وہ ناکام ہے. استاد یہ ہے کہ پہلے شوق پیدا کرے بچے میں تعلیم کا، بچے کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے تیار کر لے، وہ ذہنی طور پہ تیار ہو ریسیو کرنے کے لیے، علم کا استقبال کرنے کے لیے، اس کے بعد پڑھانا شروع کرے. زبردستی ٹھونسنا جو ہے یہ خلاف سنت ہے. اور یہاں میں ایک سخت بات کہہ دوں، میں کراچی میں 1200 اساتذہ کے سامنے جو دین کا علم دے رہے تھے میں نے گفتگو کی، اور مجھے شکایات پہنچی تھیں کہ وہ بچوں کو مارتے ہیں. اس زمانے میں اس پہ پروپیگنڈا بھی بہت ہو رہا تھا. تو بعض اساتذہ نے کہا کہ جی ہم بغیر مارے نہیں پڑھا سکتے، بچے پڑھتے نہیں ہیں. تو مجھے یہ کہنا پڑا کہ یارو شرم کرو کہ ساری دنیا، پورا یورپ، پورا امریکہ اپنے سکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں کو بچوں کو بغیر مارے پڑھا رہا ہے، حضور کی سیرت کی روشنی میں پڑھا رہا ہے، اور تم دین پڑھانے والے، قرآن پڑھانے والے، تم ہڈیاں توڑے بغیر پڑھا نہیں سکتے. اس لیے ایک اہم بات کہ حضور کی نظام تعلیم و تربیت میں سب سے بڑی ہوئی چیز جو ہے وہ محبت کا مزاج ہے، وہ شفقت ہے، وہ مامتا ہے. اب دیکھیے اس واقعے کا آپ کیا کریں گے کہ ایک نوجوان کو آپ نے دیکھا کہ وہ لڑکیوں کو تانگ جھانک کر رہا ہے، آپ نے اس کو بلایا، بیچارہ ڈر گیا. امام غزالی نے یہ واقعہ لکھا ہے اپنی احیاء میں، ڈر گیا. آپ نے پوچھا کیا کر رہے تھے؟ یا رسول اللہ، میرا گھوڑا ہے وہ کمبخت بڑا شریر ہے، بڑا سرکش ہے، وہ کہیں بھاگ گیا ہے، میں اس کو ڈھونڈتا پھر رہا ہوں. آپ نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا، آپ نے کہا میں دعا کروں گا اللہ تعالیٰ تیرے سرکش گھوڑے کو تیرے قابو میں لے آئے. اب بات ساری ہو بھی گئی لیکن اس کی کردار کشی نہیں فرمائی. آپ نے دعا بھی دے دی، تربیت بھی کر دی، نصیحت بھی فرما دی، وہ دل ہی دل میں سمجھ بھی گیا کہ حضور سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے. آیا مسجد میں، حضور سے ملا، آپ نے کان میں پوچھا کہ تیرے گھوڑے کے لیے میں نے دعا کی تھی، اس کی سرکشی دور ہو گئی یا نہیں؟ یہ نفس گھوڑا ہی تو ہے نا، سرکش گھوڑا ہے. تو رو دیا کہ یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کی دعا قبول فرما لی، اللہ نے مجھے ہدایت دے دی. یہ تعلیم ہوتی ہے، یہ تربیت ہوتی ہے. کسی کی شخصیت کو ذلیل کر کے، اس کی کردار کشی کر کے، اس کے خلاف غیبتوں کا، تہمتوں کا انبار لگا کے، آپ اگر یہ چاہیں کہ وہ بہت بحثیت انسان کے ایک اچھے انسان ابھرے گا، اس کی کردار سازی ہوگی، یہ ممکن نہیں ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سوالات کر لیجئے کہ وقفہ ہے. کوئی حد نہیں ہے علم و عرفان کی، کوئی حد نہیں ہے. جی
جی تعلیم ہے بتانا اور تربیت کے لفظی معنی ہیں پالنا. تعلیم علم کو دوسری طرف منتقل کرنا، تربیت اس علم سے متعلقہ عمل کو دوسرے کی شخصیت میں منتقل کرنا. اصل مقصد جو ہے وہ تربیت ہے، علم اور تعلیم اور تدریس اس کی بنیاد ہے. یہاں ایک بات آپ سن کے حیران ہوں گے کہ سعودی عرب میں وزارت تعلیم کا نام وزارت تربیت ہے، وزارت تربیت، اور ہائر ایجوکیشن کے لیے وزارت التعلیم العالی استعمال کیا جاتا ہے. اصل چیز جو ہے وہ تربیت ہے، انسان سازی ہے، کردار سازی ہے. ہمارے ہاں بدنصیبی یہ ہے کہ ہم نے 50 سال تعلیم پہ تو لگا دیے، تربیت پہ ایک دن بھی نہیں لگایا. پتہ یہ چلا کہ ہمارا جو چھوٹا ڈاکٹر ہوتا ہے وہ چھوٹا جیب تراش ہوتا ہے، اور بڑا ڈاکٹر ذرا بڑا جیب تراش ہوتا ہے. چھوٹا انجینئر، جا کے سڑکوں کو دیکھ لیجئے نا آپ، چھوٹا انجینئر چھوٹا چور ہوتا ہے اور بڑا انجینئر بڑا چور ہوتا ہے. یہی حال بیوروکریٹس کا اور ٹیکنوکریٹس کا ہے، اس لیے کہ ہم نے ان کو اخلاقی تعلیم نہیں دی. اور یہ تعلیم جو ہمارے ہاں چل رہی ہے بدنصیبی سے، یہ وہ تعلیم ہے جو استعمار نے ہم پہ رائج کی. اب اس میں تھوڑی سی تبدیلی ہم نے کی ہے، آئی ہے الحمدللہ. یعنی یہ تو چند مہینوں کی بات ہے کہ قرآن مجید کو ہم نے اپنی ایک نصابی کتاب کے طور پہ تسلیم کیا ہے، لیکن اس سے پہلے 50 سال کا آپ کیا کریں گے؟ قرآن مجید اور حضور کی سنت تو بہت بڑی بات ہے، ہم نے تو اپنی قوم کے ساتھ اتنا ظلم کیا کہ ہم نے علامہ اقبال کو اور قائد اعظم کو بھی قریب نہیں پھٹکنے دیا. 1947 میں پاکستان بنا، میں دوسری جماعت میں تھا. 1962 میں نے گورنمنٹ کالج لاہور سے ایم اے فلسفہ کیا. ان 15 سالوں میں میرے پاس نصابی کتابیں جتنی میں نے پڑھی ہیں، کہیں بھی قائد اعظم سے اور علامہ اقبال سے راستے میں ملاقات نہیں ہوئی. نصاب کی کسی چیز میں علامہ اقبال کی کوئی تحریر، کوئی تقریر، زندگی کا کوئی واقعہ پڑھنا نصیب نہیں ہوا. قائد اعظم کی کوئی تحریر، کوئی تقریر، ان کی زندگی کوئی واقعہ نصاب میں نہیں آیا. عزیزان گرامی، ہماری تعلیم جو ہے وہ ابھی تک اس میں استعماری رنگ موجود ہے، تربیت مفقود ہے. اس کے برعکس جائیے باہر کے ملکوں میں، انگلینڈ میں جائیے، مجھے کوئی ایک پرائمری اسکول دکھا دیں جس میں بائبل ایجوکیشن کمپلسری نہ ہو. وہ کتابیں نہیں لاتے، انہیں کلرک نہیں بنانے، وہ اچھے انسان بناتے ہیں، محب الوطن شہری بناتے ہیں، ایسے لوگ جن کا کہ اپنی ماضی سے، اپنی ثقافت سے ایک تعلق استوار ہو. یہ ہے تربیت، کہ ایک کردار سازی کی جائے، ایک اچھا انسان بنایا جائے، اور بچے کو بار بار تربیت دی جائے کہ اس کو سچ بولنا ہے، صرف سچ بولنا ہے، اس کو امین بننا ہے، انٹیگریٹی آنیسٹی کے ساتھ اس کو ساری زندگی گزارنی ہے. خواہ اس کا کوئی بھی ان کو سودا جتنا مہنگا پڑتا ہے تو پڑتا رہے، لیکن ایک ایماندار شخص کی زندگی گزارنی ہے. یہ بات ہمارے نصاب میں کبھی شامل نہیں ہوئی. یہی وجہ ہے کہ کرپشن کا ریٹ جو ہے وہ ہمارے ہاں سب سے زیادہ ہے. ہمارے نصاب میں کہیں ایمانداری، تقوی، عقل حلال، صدق، امانت، یہ ہماری نصابی کتابوں کا کبھی یہ موضوعات جز نہیں بنے. یہ چیزیں کریکولر ایکٹیویٹی بھی ہوتی ہیں، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی ہوتی ہیں، کو کریکولر ایکٹیویٹی. نصابی سرگرمیوں میں بھی یہ بات آنی چاہیے، ہم نصابی سرگرمیوں میں بھی اور غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی یہ بات آنی چاہیے کہ ہمارے بچے سچے ہوں، امانتدار ہوں، محب وطن ہوں، سچے مسلمان ہوں، اپنی ماضی سے، اپنے اولیاء اللہ سے، بزرگوں سے، صحابہ سے، ائمہ سے، حضور کی ذات گرامی سے سچا پیار کرتے ہوں. یہ تربیت کا حصہ ہے، یہ ہونا چاہیے. اسلام میں بھی
جزا اور سزا کا تصور ہے تو یہ تعلیم پر بھی لاگو ہوتا ہے، اس کی کہاں تک حدیں ہیں اس کے بارے میں تفصیل بتائیں۔ سوال واضح نہیں ہے کہ تعلیم میں جزا اور سزا کا اس میں کیا رشتہ بن رہا ہے، سوال واضح نہیں ہوا، اس کو ذرا سوال کو واضح کریں کہ تعلیم اور جزا و سزا یعنی کیا اس کا ربط آپ بنا رہے ہیں؟ یعنی ایک استاد جب اپنے طالب علموں کو تعلیم دیتا ہے جی، تو اس میں وہ کچھ انہیں سزا بھی دیتا ہے، اس کے لیے اسلام نے کیا واضح اصول بنایا ہے کہ کتنی سزا دینی چاہیے کتنی نہیں دینی چاہیے؟ آپ کی تشریف آوری سے پہلے میں اس موضوع پہ گفتگو کر چکا ہوں، اصل بات یہ ہے کہ استاد وہ ہوتا ہے جو بچے میں تعلیم کا شوق، تعلیم کی محبت پیدا کر دے، اور اس کے لیے استاد کو محنت کرنی پڑتی ہے۔ ہمارے ہاں اساتذہ کو اس کام کی کوئی ٹریننگ نہیں دی جاتی، اور وہ اپنے آپ کو اتھارٹیرین سمجھتا ہے کہ چونکہ وہ استاد کی کرسی پہ بیٹھ گیا ہے تو اب وہ ہاتھ میں چھڑی لے کے لڑکوں کی یا لڑکیوں کی چمڑی ادھیڑ سکتا ہے وہ، اور زبردستی ان سے تعلیم اور تدریس کا کام ان سے وہ کروا سکتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، جب تک کہ ایک سائیکی تیار نہ ہو، ایک نفسیات تیار نہ ہو، ایک شوق پیدا نہ ہو، اس وقت تک بچوں سے کام لینا ممکن نہیں ہوتا۔ بچوں میں شوق پیدا کیا جاتا ہے، ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے، اور سزا دی جا سکتی ہے تو صرف اخلاقی باتوں پہ، تعلیم پہ ہرگز نہیں، شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں۔ اور اخلاقی معاملات میں بھی یہ ہے کہ بچے نے اگر جھوٹ بولا ہے یا کوئی اور غیر اخلاقی حرکت کی ہے تو ذرا سا اس کو دبایا جائے گا، اس تھوڑی سی سختی کی جائے گی، لیکن یہ نہیں کہ سبق یاد کر کے نہیں آیا ہو تو مرغا بن جاؤ اور اس کو ڈنڈے مارنے شروع کر دیے، یہ وحشیانہ حرکتیں ہیں، یہ استادوں کا کام نہیں ہے۔ ہمارے چونکہ اکثر استاد جو ہیں، میں معافی چاہتا ہوں، وہ خود جاہل ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ تعلیم کیا ہوتی ہے، تدریس کیا ہوتی ہے، علم کیا ہے اور یہ فن کیا ہے، وہ بس وہ اور پرائمری درجے پہ تو عام طور پہ میٹرک فیل لوگ آ جاتے ہیں، تو اس کا ہمیں بہت نقصان پہنچ رہا ہے، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ قوم ابھی تک پوری کی پوری جاہل ہے۔ استادوں کی اس بد اخلاقی کی وجہ سے جو فال آؤٹس ہوتے ہیں، جو بچے اسکول چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، ان کی تعداد جو ہے آپ دیکھیے 80-90% سے کم نہیں ہوتی۔ چوتھی پانچویں پہ جا کے، پانچویں چھٹی پہ جا کے بچے بھاگ جاتے ہیں۔ آپ کسی بھی دیہاتی بچے سے بات کر کے دیکھیں، وہ یہ کہے گا جی وہ میں مجھ سے سبق یاد نہیں ہوتا تھا، استاد بہت مارتا تھا، میں چھوڑ گیا۔ تو یہ اصل میں جہالت ہے استاد کی اور پورے نظام تعلیم کی کہ اس نے استاد کو تیار نہیں کیا ہے۔ ہمارے یہاں جو سب سے بڑی کمی ہے ہمارے نظام تعلیم میں، وہ یہ ہے کہ استاد غیر موجود ہے، استاد نا استاد ہے، اور استاد کی تربیت کا، اس کی تعلیم کا، کہ وہ کیسے پڑھائے، کیا پڑھائے، بچوں میں کیسے کمٹمنٹ پیدا کرے، کیسے شوق اور علم کی محبت پیدا کرے، اس کا کوئی طریقہ اس کو نہیں سکھایا جاتا اور نہ اس کو آتا ہے۔ اب چونکہ وہ استاد بھی ہڈیاں توڑوا کے، چونکہ وہ پڑھا ہے، میٹرک تک گیا ہے، جو حافظ قرآن ہے اس نے حفظ بھی کرایا، تو وہ اپنے ڈنڈے کھا کے کروایا، تو اس کو سوائے اس کے اور کوئی طریقہ آتا ہی نہیں ہے۔ وہ اکبر آبادی کا شعر ہے کہ میں نے جب ان سے کہا آپ پہ پیار آتا ہے، ہنس کے کہنے لگے اور آپ کو آتا کیا ہے؟ تو اس کے علاوہ سوائے ڈنڈے مارنے کے اور کچھ آتا ہی نہیں ہے بیچاروں کو۔ یہ خانہ خالی رکھیں، اسلام میں اس کی گنجائش نہیں ہے۔ جو ہمارے ملک میں خاص کر فرقہ واریت کا دور دورہ ہے، علم کے لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں، کوئی بھی ٹیچر ہوتا ہے وہ کسی بھی فرقے سے غلام ہوتا ہے، سہروردی ہے، چکرانوی ہے، دیوبندی ہے، سنی ہے، شیعہ ہے، جو بھی ہے، وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو، اپنے طلباء میں وہی اپنا فقہ اس تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر اس کا فقہ ہی بچوں کو ایک آگے چل کے نہیں بنا سکتا، ایک اچھا انسان رکھا ہے، اچھا شہری نہیں بنا سکتا، تو اسلام کے لحاظ سے کون سا فقہ جو ہے مند ہے اور جو جس پہ ہم چل کے اپنے بچوں کو بھی اور اپنے آپ کو بھی
ایک اچھا شہری اور اچھا مسلمان بنا سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی فقہ لے کے نہیں آئے, دین کسی فقہ کا نام نہیں ہے, دین کسی فرقے اور کسی مذہب کا نام نہیں ہے. یہ اس کی کرولریز ہیں جو بعد میں آتی ہیں, اور نہ بھی آئیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. دین اللہ کے پیغام کا نام ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پیغام کو لانے والے ہیں, پیغام بر. وہ پیغام قرآن مجید ہے. اس پیغام کی عملی شکل, پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن, عملی تفسیر, حضور کا اپنا عمل, حضور کی عملی زندگی, حضور کی سیرت, حضور کی سنت ہے. تو دین صرف دو چیزوں کا نام ہے, قرآن مجید اور سنت طیبہ. اب ان کو چھوڑ کے آپ کسی فقہ کے پیچھے, کسی فرقے اور کسی مسلک کے پیچھے پڑھیں گے تو وہ فرقہ اور مسلک اور وہ تو آپ کو ملے گا, دین نہیں ملے گا آپ کو. آپ وہ کسی بزرگ کے, کسی امام کے, کسی فلاں کے, کسی فرقے کے آپ بانی کے تو آپ مقلد متبع ہو جائیں گے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ متبع نہیں بن سکیں گے. اس کا تو صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ عربی زبان سیکھیں, 15-20 دن لگا دیں اس پہ. وہ قرآن آسان ایک بہت نئی چیز آ گئی ہے, میں نے لکھی ہے, 270 الفاظ ہیں عربی زبان کے, قرآن مجید کے, وہ یاد کر لیجئے. ان کے استعمالات بھی میں نے دے دیے, 10 دن کا کورس ہے, 10-15 دن میں عربی آ جاتی. عربی پہ 15-20 دن لگا دیجئے آپ, قرآن مجید پڑھیے, حضور کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کیجئے, اور یہ دو کام اتنے بڑے کام ہیں کہ کسی مسلک اور کسی فرقے اور کسی مذہب تک جانے کی آپ کو فرصت ہی نہیں ملے گی. یہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی ہمارے علماء کرام آج تک ایک پلاٹ پلیٹ فارم پہ کھول رہی ہے. آپ نے بھی بڑا خوش اسلوبی سے یہ بیان کیا, ہم تک یہ بات پہنچی ہے, لیکن یہ سب کچھ جانتے ہوئے ایک پلیٹ فارم پہ کھول رہی ہے, یہ ذرا تھوڑی سی ایک پلیٹ فارم میں تو صرف ریلوے ڈپارٹمنٹ ہی لا سکتا ہے لوگوں کو, اور روزانہ لے آتا ہے. ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونا ضروری نہیں ہوتا, لوگ اپنی اپنی جگہ پہ کام کرتے رہیں, لیکن اصل ضرورت یہ ہے کہ ٹھیک کام کریں. بنیاد پہ اگر آ جائیں گے تو ایک ہی پلیٹ فارم ہو جائے گا. صرف افسوس کی بات یہ ہے کہ بنیاد کی طرف نہیں آ رہے, قرآن کی طرف اور سنت کی طرف نہیں آ رہے. وہ لوگ جو کہ کالجوں میں, اسکولوں میں, یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں, وہ خود دین کا علم حاصل کرنے کو تیار نہیں ہیں, اور دین کے علم کو انہوں نے ایسی چھوڑ دیا ہے. تو ہمارے ایک بہت بڑی مشکل یہ ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ اور لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو فی الواقع عالم نہیں ہے, وہ بھی علماء کی صف میں شامل ہو گئے ہیں, اور اس سے خرابی پیدا ہو رہی ہے. جو حقیقی علماء ہیں وہ ہمیشہ ایک ہی پلیٹ فارم پہ ہوتے ہیں. وہ جنہوں نے قرآن و حدیث پڑھنا ہوتا ہے ان کا آپس میں کبھی اختلاف نہیں ہوتا, جن کے ساتھ اللہ اور رسول کی محبت جن پہ سایہ کر رہی ہو, جنہیں یہ کمٹمنٹ حاصل ہو جائے اللہ اور رسول کی محبت کی, ان کا آپس میں کوئی جھگڑا نہیں ہوتا. روز آپس میں لڑا کرتے ہیں ارباب خرد, کوئی دیوانہ الجھتا نہیں دیوانے سے. میں اس پہ تفصیلی گفتگو کر چکا ہوں, لیکن غالباً آپ دیر سے آئے ہیں. میں نے عرض کیا ہے اس میں کہ جب تک کہ العلم و علمان کی جو ہے میں نے روایت, اس کے تحت میں نے گفتگو کی ہے کہ جب تک ان دونوں کا اجتماع نہیں ہوگا, دین اور دنیا کا علم جب تک کہ اکٹھے نہیں ہوگا, اس وقت تک العلم حاصل نہیں ہوگا, مکمل متوازن علم حاصل نہیں ہوگا, اور ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے. دین کا نفاذ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ جدید مسائل اور قرآن و سنت یکجا نہیں, یکجان نہ ہو جائیں. وہ کرنا پڑے گا, اور اس کا حل اب یہ ہے کہ وہ لوگ جو دین کے علم سے محروم ہیں وہ دین کا علم حاصل کریں. یا ایک لطیفہ بھی سنا دوں. میں پنڈی میں آرمی اسٹاف کالج میں تقریر کر رہا تھا,
اور غالباً ایسے ہی سوال ایک بریگیڈیئر صاحب نے کیا، لیکن ان کا سوال ذرا کچھ سخت لہجے میں تھا، تو میں نے ان کو جواب یہ دیا، میں نے کہا سر بات یہ ہے کہ میں کسی مولوی صاحب کو تو بریگیڈیئر بنا نہیں سکتا، لیکن بریگیڈیئر صاحب آپ اگر مجھے 2 مہینے دے دیں تو آپ کو مولوی بنا سکتا ہوں۔ تو راستہ ان لوگوں کے لیے کھلا ہوا ہے اور فرض ان لوگوں پہ عائد ہوتا ہے جو دین کے علم سے محروم ہیں، انہیں دین کا علم حاصل کرنا چاہیے تاکہ دین اور دنیا کے از خود یوں ملاپ ہو جائے۔ جنہیں دین دنیا کے علم پہلے سے حاصل ہے اور دین کا علم حاصل نہیں ہے، ہم ان کی خدمت میں عرض کریں گے کہ میاں تم ذرا ادھر آ جاؤ علماء کے پاس، تم دین کا علم حاصل کرو تاکہ ایک ملاپ کی شکل پیدا ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ چلو بھی نکالو اس کو بھاگے۔